بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. ان مختصر سے لمحات میں اللہ کی توفیق سے بات یہ بیان کرنی مقصود و مطلوب ہے کہ زکوٰۃ جو ہمارے دین کا ایک بنیادی رکن اور فریضہ ہے، اس کے ادا کرنے کے کیا فضائل اور کیا فوائد و ثمرات ہیں جو اللہ کی توفیق سے ہم پا سکتے ہیں. اور یہ موضوع ایک بہت لمبی نشست کا محتاج ہے، لیکن اللہ کی توفیق سے وقت کی حدود کے اندر رہتے ہوئے چند ایک باتوں کو نمبر وار سننے اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے یہ التجا کرتے ہیں کہ وہ پھر ان پر آسانی کے ساتھ ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. پہلی بات، زکوٰۃ کی ادائیگی کی فضیلت، اور وہ ایسی فضیلت اور فائدہ کہ اگر اس کے علاوہ اور کچھ نہ ہو تو انسانی فطرت جو مال و متاع کی محبت میں عام طور پر ڈوبی ہوئی، اور وتحبون المال حبا جما کی صحیح تصویر بنی ہوئی ہے، صرف وہی فضیلت اور فائدہ اس زکوٰۃ کی فضیلت کو بیان کرنے کے لیے بہت کافی و شافی ہے. ابھی ابتدا میں ہم نے سورہ سبا 22 پارہ آیت نمبر 39 کی تلاوت سنی. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، وما انفقتم من شيء فهو يخلفه، اور تم جو چیز بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرو، اور تم جو چیز بھی خرچ کرو، اور یہاں من کے بعد نکرہ اس بات کا فائدہ دیتا ہے کہ اس میں کوئی پابندی نہیں کہ چیز ذرہ برابر ہو یا پہاڑ یا اس سے بھی بڑی ہو. اخلاص نیت ہو، مال حلال طیب پاک ہو، تو جو بھی خرچ کرو گے تو رب العالمین اس کا پورا پورا بدلہ اور عوض عطا فرمائیں گے. بندہ اپنی حیثیت کے مطابق خرچ کرتا ہے، جیب میں 10 روپے ہیں، ان میں سے 5 اللہ کی راہ میں دے دیے، جو بہت فیاض سخی ہے پورے 10 دے دیے، لیکن جب معاملہ اللہ تعالی سے ہے اور پھر ان کی رحمت کی امید ہے تو وہ اپنی شان کے مطابق اس طرح عطا فرماتے ہیں کہ 10, 20, 100, 200, 400 نہیں 700 گنا، اور اگر وہ چاہیں تو اس سے بھی بہت زیادہ. وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ، اور وہ سب سے بہترین رزق عطا فرمانے والے ہیں. اس آیت کریمہ میں نہ جانے کتنے ہیرے جواہرات موجود ہیں، لیکن ہم اختصار کے ساتھ ایک طائرانہ سی نظر صرف دو باتوں پر ڈالتے ہیں. پہلی بات یہ کہ یہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ اس کا پورا پورا بدلہ اور عوض دیتے ہیں، یہ دنیاوی طور پر بھی ہے، اخروی طور پر بھی ہے. جس طرح کہ صحیح بخاری کی روایت میں حدیث قدسی
اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرماتے ہیں یا ابن آدم انفق انفق علیک، اے آدم کے بیٹے تو خرچ کر اپنی استطاعت حیثیت طاقت کے مطابق، میں عرش کا مالک تجھ پر اپنی شان کے مطابق خرچ کروں گا، حدیث قدسی ہے۔ تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہ وقتی یا مل گیا فوراً بات ختم، یہ دنیاوی بھی اور اخروی بھی، اور اللہ تعالیٰ جب عطا فرمائیں دنیاوی ہی عطا فرمائیں تو وہ ہمارے وہم و گمان سے اوپر، اور اخروی بھی ساتھ شامل ہو جائے تو پھر کوئی انسان اس کا وہم و گمان نہیں کر سکتا ہے۔ دوسری بات جو اس آیت کریمہ میں موجود ہے وہ یہ ہے کہ یہاں رب العالمین کا فضل و کرم، ان کی لطف و عنایت اور ان کی مہربانی اور نوازش دیکھیے کہ یہ مال جو ہم خرچ کرتے ہیں کس کا ہے؟ بولیے کس کا ہے؟ کوئی یہ نہ کہے کہ میرا مال، اللہ کا مال۔ تو اگر اللہ کی راہ میں ہم خرچ کر دیں اور اللہ اس خرچ کرنے کو قبول کر لیں بغیر کوئی فائدہ ثواب اجر دیے تو یہ بھی ان کی مہربانی، لیکن اگر وہ اپنے دیے گئے مال پر خرچ کرنے پر ہم سے یہ وعدہ کریں کہ وہ اس کا پورا پورا عوض اور بدلہ عطا فرمائیں گے تو یہ ان کی کمال مہربانی اور ہم پر کمال شفقت ہے۔ تو کتنے کریم و رحیم، رحمان و رحیم رب کہ مال بھی ان کا اور اس کے دیے جانے پر صرف برابر کی چوٹ نہیں، برابر کی بات نہیں، بلکہ اجر و ثواب اتنے کی امید اور اتنے کی اللہ کے فضل و کرم سے خوشخبری کہ انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے۔ دوسری بات، دوسرا فائدہ جو اس وقت ہمارے پیش نظر ہے وہ سورہ تغابن 28 پارہ آیت نمبر 17 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان تقرض اللہ قرضا حسنا، ان تقرض اللہ قرضا حسنا یضاعفہ لکم واللہ شکور حلیم، اور اگر تم اللہ کو قرض حسنا دو، قرض حسن دو تو وہ کیا کریں گے؟ وہ اس کو بڑھاتے چلے جائیں گے، اور اس طرح بڑھانا کہ میں آپ یا دنیا کا شاید کوئی آلہ حاسبہ اس کا نہ حساب کتاب رکھ سکے اور نہ ہی اس کی آخری معراج کو پہنچ سکے۔ اور یقین، اور اللہ تعالی بہت قدردان اور بہت بردبار ہے۔ یہ آیت کریمہ ہمیں کیا سبق، کیا درس اور کیا نصیحت کرتی ہے؟ آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم اللہ کو قرض حسنہ دو تو وہ اسے بڑھاتے چلے جائیں گے، وَيَغْفِرْ لَكُمْ، اور تمہارے گناہوں کو معاف کریں گے، اور وہ بہت زیادہ قدردان، شکر گزار اور بہت زیادہ بردبار و حلیم ہیں۔ آیت کریمہ میں جو موجود باتیں ہیں ان میں سے پہلی بات کے شرط اور جواب شرط، اور دنیا میں کوئی باعزت انسان، کوئی اپنی ناموس عصمت کی فکر رکھنے والا اگر کسی سے کوئی وعدہ کرے تو حالات موافق نہ بھی ہوں تو وہ کوشش کرتا ہے کہ میرے سابقہ ریکارڈ اور لوگوں میں موجود میرا جو نام و مقام ہے اس پر زد نہ پڑنے پائے، کسی نہ کسی طریقے سے اپنا وعدہ پورا کروں۔ تو کیا اللہ کے بارے میں احکم الحاکمین خیر الرازقین ان کے بارے میں ہمارا یہ گمان ہے کہ وہ اپنے وعدے کو پورا نہ کریں گے؟ ضرور کریں، اور اس طرح کریں گے کہ میں آپ اس کا وہم و تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ دوسری بات جو اس آیت کریمہ کی روح سے ہمیں معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ یہاں
اللہ تعالیٰ نے ہم سے مانگی ایک چیز اور جواب میں دو چیزیں عنایت کی، اللہ کو قرض حسنہ دو، مال خرچ کرو، زکات ادا کرو، تو بڑھوتی بھی، اضافہ بھی، برکت بھی، اور اس پر وہ سزا دیے کہ گناہوں کی معافی بھی. اور یہ کمال شفقت ہے، اگر وہ یہ کہہ دیں کہ قرض حسنہ دو قبول ہوگا تو یہ بھی اتنی بڑی بات کہ انسان کی سوچ کے دائرے سے باہر. لیکن اگر وہ کہیں کہ بھڑوتی بھی اور گناہوں کی معافی بھی، تو پھر انسان کو اور کیا چاہیے. لیکن افسوس کہ انسان شیطان کے پیچھے لگ کر بخل، کنجوسی، حرص، لالچ، تما کا شکار ہوتا، اور اللہ تعالی کی فرمائی ہوئی ان باتوں کو اس کان سے سنتا، اس سے باہر نکال دیتا ہے. تو دوسری بات، دوسرا فائدہ، ہمیں زکوٰۃ کے خرچ کرنے کا یہ معلوم ہوا کہ اس سے بڑھوتی ہی بڑھوتی، اضافہ ہی اضافہ، اور اس پر مزید انعام یہ کہ گناہوں کی بھی معافی ہے. تیسری بات یہ، تیسرا فائدہ جو ہماری آج کی گفتگو اور زکوٰۃ کی فضیلت سے متعلق ہے، وہ یہ ہے کہ بہت سے لوگ خرچ کرنا چاہتے ہیں، بہت سے لوگ خرچ کرنا چاہتے ہیں، دل میں جذبہ بھی پروان چڑھتا ہے، کچا پکا ارادہ بھی کرتے ہیں، کسی حد تک کوشش بھی کرتے ہیں، لیکن پھر شیطان مردود ان کے ایمان کو ڈگمگا دیتا ہے. اگر دے دیا، زکوٰۃ نکال دی تو فاقو مرنا ہے، زکوٰۃ نکال دی تو بچوں کے فلا فلا اخراجات کون ادا کرے گا، زکوٰۃ نکال دی تو کاروبار، اس میں سرمائے کی گردش کیسے ممکن رہے گی، زکوٰۃ نکال دی تو فلا شادی بیاہ، فلا رسوم و رواج، اس میں اپنی ناک کٹواؤ گے. غرض یہ کہ انسان کے ارادوں پر ایسے کلہاڑے چلاتا کہ بڑے بڑے ایمان کا دعویٰ کرنے والے پھسل جاتے ہیں. اور انسان کی یہ فطرت ہے انسان کی کہ وہ بہت اعلی پائے کی گارنٹی اور ضمانت ڈھونڈتا ہے. یہ بینکوں والے بھی جب قرض دیتے ہیں، کمپنیز کے ساتھ جب ڈیلنگ ہوتی ہے، تو وہ بھی گارنٹی مانگتے ہیں اور کہتے ہیں کوئی ایسا گارنٹر لاؤ جو تمہاری ادائیگی نہ کرنے پر اپنی بات کو پورا کر سکے. اور اگر لا کے دے دیا جائے تو یہ بینکوں والے دوسرے والے تجوریوں کے منہ کھول دیتے ہیں کہ انہوں نے خون چوسنا ہوتا ہے. میرا، آپ کا یا کسی کا بھی کیا خیال ہے کہ اگر ہمیں اس زکوٰۃ کی ادائیگی، اس پر مال کے کم نہ ہونے اور اس میں بڑھوتی اور اضافے کی گارنٹی وہ شخصیت دے جن پر آسمان سے وہی نازل ہوتی، جبریل امین آتے، تو کیا ہمارے ایمان کا تقاضا یہ نہیں کہ ہم ان کی بات پر مکمل بھروسہ اور یقین کریں؟ اگر نہ کریں گے تو ہمارا اپنا ایمان خطرے میں نہیں، نہ جانے ختم ہو چکا ہو. اور بات انتہائی نازک، انتہائی سنگین اور ہولناک، اور بہت سے لوگ اسے عام بات سمجھتے، گردانتے، لیکن انتہائی نازک کہ اگر ہم ان کے کہے پر یقین نہ کریں اور صاحب نصاب ہونے کے باوجود، سال گزر جانے کے باوجود زکوٰۃ کی ادائیگی پر آمادہ نہ ہو، تو پھر ہم میں سے ہر کوئی جائزہ لے کہ اس کا ایمان اس کے اندر بھی موجود ہے یا کب کا رخصت ہو چکا ہے. امام ترمذی نے
حضرت عمر ابن سعد الانماری، عمر ابن سعد الانماری رضی اللہ عنہ سے روایت کی کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ثلاثة اقسم علیہم، تین باتیں ایسی ہیں جن پر میں اللہ کا نبی پیغمبر قسم کھاتا ہوں. اللہ اکبر. اگر قسم نہ بھی کھائیں تو ان کی بات میں شک و شبہ کی ہے گنجائش، اور جو شک و شبہ کی گنجائش تو دور کی بات، شین بھی اس کا سوچے اس کا ایمان ختم ہے. تو وہ اس پر قسم کھا رہے، اور چونکہ جس طرح ہم نے پہلے سنا کہ مال کے معاملے میں بڑے بڑے بے ایمان ہو جاتے ہیں، مال کے معاملے میں بڑے بڑے ضمیروں والے مردہ ضمیر ہو جاتے ہیں، اور مال کے معاملے میں شیطان بڑے بڑے راسخ ایمان کا دعویٰ کرنے والوں کے قدم ہلا دیتا. تو قسم کھائی کہ کسی کے دل و دماغ میں شک و شبہ کا شائبہ نہ رہے، کسی کے دماغ میں ذرہ برابر کوئی خلش، خدشہ، وسوسہ نہ رہے، اور بات روز روشن کی طرح آیا اور واضح ہو جائے. تین باتوں کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور میں سے پہلی بات، ما نقص مال من صدقہ، پہلی بات یہ کہ جاؤ خرچ کرو اللہ کی راہ میں، زکات ادا کرو اللہ کی راہ میں دو، پھر دیکھو کہ میری گارنٹی ضمانت اللہ کے حکم سے کہ اس سے مال و متاع میں کمی واقع نہیں ہوگی. اور کیسے ہو سکتی ہے کہ قرآن پاک کی آیات، جس طرح کہ ہم نے حافظ صاحب کی گفتگو میں سنا کہ مال کی صفائی ستھرائی اور بھڑوتی، تو اس حدیث پاک میں بھی اللہ کے فضل و کرم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی چیز کو بیان کر رہے قسم کے ساتھ، تاکہ معلوم ہو جائے کہ یہ بات ایسی حتمی، یقینی، قطعی اور ابدی سچی ہے کہ اس میں شک و شبہ وہی کر سکتا ہے جس کی یا عقل ٹھکانے نہ ہو، یا جس کے اندر اسلام کی سچائی اور زکات دینے کے فوائد پر پورا یقین و اعتماد موجود نہ ہو. تو فرمایا، صدقہ، زکات ادا کرنا، یہ مال و متاع میں کمی نہیں کرتا بلکہ اس میں اضافہ اور بڑھوتی کرتا ہے. اس کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو اور باتیں ارشاد فرمائی جن کے متعلق آپ رضی اللہ عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم اٹھائی کہ بندہ معاف کر دے تو اللہ تعالیٰ اس کی عزت میں اضافہ فرماتے ہیں، اور بندہ جتنا اللہ کے لیے تواضع اختیار کرے اللہ تعالیٰ اسے اتنا ہی بلند و بالا فرماتے ہیں. تو یہ تین باتیں وقت کی مناسبت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اللہ کے فضل و کرم سے آپ لوگوں کے گوش گزار کیں، اس امید کے ساتھ کہ جو کوئی صاحب استطاعت اور زکوٰۃ دینے کا اہل اور مجاز ہے، وہ ہرگز نہ اس میں تاخیر کرے، نہ ہیرا پھیری سے کام لے، اور نہ ہی ایسے داؤ پیچ استعمال کرے کہ شاید وہ سمجھتا یا کہتا ہو کہ اللہ کو دھوکہ دے لے گا. یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، نہیں دھوکہ دے سکتے مگر اپنی جانوں کو، لیکن طرفہ تماشا یہ کہ وہ اس بات کا شعور ہی نہیں رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں مرتے دم تک اس بات کی سچائی اور حقانیت پر یقین صادق اور ایمان کامل کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب. جزاک اللہ خیر ما شاء اللہ تبارک. جزاک اللہ خیر ما شاء اللہ تبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن پریس کریں
تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے. جزاکم اللہ خیر.